أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نمبر 25. ذهب أنا بزر رضي الله تعالى أيضا أن ناسا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا للنبي صلى الله عليه وسلم يا رسول الله ذهب أهل الدثور بالأجور يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم ويتصدقون ثمن بفضول أموالهم قال أوليس قد جعل الله لكم ما تصدقون إن بكل تسبيحة صدقة. پوری حدیث. اللہ اکبر. کہا جاتا ہے کہ صحابہ کرام جب نبی علیہ السلام کے زمانے میں کہیں صدقہ کا خیرات کا جہاد میں انفاق فی سبیل اللہ کا حکم دیا جاتا تو مالدار لوگ فوراً دے دیتے اور فقراء صحابہ بیچارے مایوس دیکھتے اللہ تعالی ہم کو بھی دیا ہوتا تو ہم بھی دیتے, بہت بیچارے افسوس کرتے کہ اللہ کیا بتائیں ان کو تو نے دیا ہم کو دیا ہوتا تو ہم بھی نہیں صبر کر سکے. ایک دن اللہ کے رسول کے پاس آئے, کہنے لگے یا رسول اللہ یہ سارے مالدار لوگ تو ساری نیکیاں لے گئے, ہم غریبوں کے پاس تو کچھ نہیں. عارف میں کیا لے گئے یا رسول؟ نحن نصلی وهم یصلون نان و رسوم وہم رسوم. ہم نماز پڑھتے ہیں تو وہ بھی پڑھتے ہیں, روزہ رکھتے ہیں ہم بھی رکھتے ہیں, ساری چیزوں میں تو برابر ہیں لیکن اللہ نے ان کو مال دیا ہے. جب آپ کہیں انفاق فی سبیل اللہ صدقہ خیرات کا حکم دیتے ہیں تو ان کو لوگوں کو آپ نے دیا سب لے کر صدقہ کر کے سارا اجر لے جاتے ہیں اور ہم جیسے غریب مسکین بیچارے کچھ نہیں پاتے, بڑے بیچارے اپنی غربت پہ بڑا ان کو دکھ تھا. تو اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسا کرو ایک عمل بتا دیتا ہوں اگر وہ عمل تم نے کر لیا تو ان کے برابر برابر. ہاں چلو بھائی بڑے خوش. کیا ہے؟ فرض نماز کے بعد سبحان اللہ 33 مرتبہ پوری دعا 33 مرتبہ سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر و تمام المئۃ لا الہ الا اللہ یا سبحان اللہ 33 مرتبہ الحمدللہ 33 مرتبہ 34 مرتبہ پڑھو تو جتنا اجر صدقہ خیرات کا ان کو ملتا اتنا اجر تم کو بھی مل جائے گا. آپ جتنے غریب صاحب کرام چلو اب مالدار بہت اجر لے جاتے اب پتا چلے گا. فرض نماز پڑھے سارے لوگ تو مسجد کے باہر اور وہ غریب بیچارے تھے پہلے وہ تو تھی نہیں سبحان اللہ سمجھ گئے نا. اور نہ تو کٹ کٹ والا چکر تھا سارا معاملے کس پر تھا ہاتھ پر سبحان اللہ. اب مالدار لوگ پیچھے پلٹ کر کے دیکھتے ہیں تو آج کوئی غریب مسجد کے باہر جانے کے لیے تیار نہیں. غریب لوگ بہت خوش. مالداروں نے دیکھا یہ کیا کرتے ہیں بیٹھ کر کے, پوچھا ان لوگوں نے کیا بات ہے تم لوگ کیا کرتے ہو بیٹھ کر کے. ارے تم لوگ اپنا مال اللہ نے دیا ہے مال کا صدقہ کر کے بہت ثواب لے جاتے تھے تو ہم لوگوں نے اللہ کے رسول سے شکایت کیا تو اللہ رسول نے فرمایا مالدار جو صدقہ کر کے ثواب کرتے ہیں اگر فرض نماز کے بعد تم لوگ یہ تسبیح پڑھ لو گے تو سبحان اللہ الحمدللہ تو تم کو بھی اتنا ہی اجر مل جائے گا. تو ہم لوگ وہی پڑھتے ہیں. مالدار نے کہا اچھا اتنا بڑا ثواب؟ کہا کہ ہاں اب ہم تمہارے دیتے ثواب حاصل کریں گے. چلو بھائی اب اگلی نماز کا وقت آئے تو کوئی مالدار نہیں آتا سارے مالدار بھی بیٹھ کے سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر. مالداروں نے سوچا ہم اس پر اتنا ثواب صدقے کا بھی ثواب لیں گے اور اس کا بھی ثواب لیں گے. اللہ یہ ہے یسارعون فی الخیرات اللہ اکبر. اب مالدار غریبوں نے دیکھا اب کوئی مالدار نہیں اٹھ رہا ہے اب پھر پریشانی. اللہ کے رسول کے پاس گئے یا رسول اللہ مالداروں نے یہ بھی شروع کر دیا
اب اور کیا عمل کریں کہ ان کے صدقے خیرات والا اجر و ثواب لے جائیں. تو اللہ رسول نے فرمایا ذلک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء. تو اسی سے ملتی جلتی یہ روایت ہے. ان تسبیحات کی بڑی فضیلت ہے. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. آپ نے فرمایا یا انہوں نے کہا یا رسول اللہ مالدار لوگ تو سارا اجر لے گئے, وہ نماز پڑھتے ہیں ہم بھی پڑھتے ہیں, وہ روزہ رکھتے ہیں ہم بھی روزہ رکھتے ہیں, وہ صدقہ کرتے ہیں اپنے مال کا, ہمارے پاس تو مال ہے ہی نہیں جو ہم صدقہ کریں. تو انفاق سی فی سبیل اللہ والا سارا اجر و ثواب کون لے جاتا ہے؟ یہ مالدار. تو اللہ رسول نے فرمایا اللہ اکبر اولیس قد جعل اللہ لکم ما تصدقون. تو کیا تم کو معلوم نہیں اللہ نے ایسے ایسے اعمال مقرر کیا ہے کہ تم بھی صدقہ کر سکتے ہو؟ کیا چیز؟ تو اللہ سبحانہ فرمایا ان نو کل تسبیحۃ صدقہ. ہر سبحان اللہ پر اللہ کس کا ثواب دے گا؟ صدقے کا. پھر وکل تکبیرۃ, اور ہر اللہ اکبر پر, ہر تکبیر پر اللہ تعالیٰ صدقے کا ثواب دے گا. ونہی عن منکر صدقہ, نے برائیوں سے روک رہے ہیں بھی کیا ہے؟ صدقہ ہے. اور یہاں تک کہ وفی بد احدکم صدقہ, اور تم میں سے کوئی انسان اپنی بیوی کے پاس آ کے اپنی خواہش پوری کرتا ہے تو وہ بھی کیا ہے؟ صدقہ ہے. اللہ اکبر, کتنے صدقے ہیں. صحابہ کرام نے کہا یا رسول اللہ صدقہ اتنا فری ہو گیا, اتنا آسان؟ اجاتی احدنا شہوتہ, ایک انسان اپنی جنسی خواہش پوری کرتا ہے اس پر بھی صدقے کا ثواب؟ اللہ اکبر, بڑا تعجب ہوا. یہ بھی کوئی صدقہ ہے؟ انسان اپنی خواہش اور ضرورت پوری کرتی ہے, یہ تو سارے لوگ کون سا مسلمانی کے ساتھ کاس ہے, یہ تو ایک فطری چیز ہے. سبحان اللہ. تو اللہ نے کیا فرمایا؟ یہ صدقے کا ثواب نہیں ملے گا. اللہ رسول, یہ بھی کوئی صدقے کی چیز ہے؟ کوئی صدقے کی چیز ہے؟ آن نے فرمایا اچھا بتاؤ, اگر وہ انسان اپنی خواہش پوری کرنے کے لیے کسی غیر عورت کے ساتھ حرکت کرتا تو گناہ پاتا؟ کہا کہ ہاں, تب تو گناہ پاتا, بڑا جرم تھا. آن نے فرمایا تو یہ گناہ سے بچا, اس لیے اس کو بھی اللہ نے صدقے کا ثواب دیا. اللہ اکبر. آگے بات سمجھ میں؟ چلو, اس حدیث کو اس سے پتا چل گیا. یہاں نہیں, امام نووی رحمت اللہ علیہ نے ریاض الصالحین کے اندر اپنے اس کتاب میں باب قائم کیا ان حدیثوں پر کہ ابواب الخیر کثیرتن, یہ ابواب الصدقات ہے کثیرتن. سنا ہوگا اللہ تعالی نے کیا فرمایا, اپنے بیٹے, اپنے بیٹی, اپنی اولاد کو رزق حلال کھلاتے وہ بھی کیا ہے؟ صدقہ ہے. یہاں تک کہ تبسم کا فی وجہ اخیک لک صدقہ, اپنے مسلمان بھائی کو مسکراتے ہوئے چہرے سے سامنا کر لینا وہ بھی کیا ہے؟ صدقہ ہے. بہت اللہ تعالیٰ ابواب الخیر, امام نبی کہتے ہیں بہت ہیں, ہمیں ضرورت ہے ان چیزوں کے اپنانے کی.